कुरान का पैगाम। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم اے اللہ میں تیری پناہ چاہتا ہوں شیطان مردود سے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ سورۃ الکافرون جو مکی سورت ہے اور اس میں 6 آیتیں ہیں۔ قل یا ایھا الکافرون کہہ دیجئے کہ اے کافروں لا اعبد ما تعبدون نہ میں عبادت کرتا ہوں اس کی جس کی تم عبادت کرتے ہو ولا انتم عابدون ما اعبد نہ تم عبادت کرنے والے ہو اس کی جس کی میں عبادت کرتا ہوں ولا انا عابد ما عبدتم اور نہ میں عبادت کروں گا جس کی تم عبادت کرتے ہو ولا اور نہ تم اس کی عبادت کرنے والے ہو جس کی میں عبادت کر رہا ہوں، تمہارے لیے تمہارا دین ہے اور میرے لیے میرا دین ہے۔